الله سبحان الله سبحان الله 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 ذکر سے بڑھ کر ذہن ہے عمل ہوئی ہے فرمان رسول اللہ نجات ملتی ہے اس کو یقین یقین جو قلب سے ذکر اجلا حسبی ربی جل اللہ سلامت رکھے مل کر لا الہ الا اللہ کتنی خوشبختی ہے ہماری کتنی بڑی قسمت ہے میری خوش قسمتی میں تیرا امتی اور اس وقت ساری دنیا میں کہیں شام ہے کہیں دوپہر ہے کہیں صبح ہے لیکن اس وقت کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو جھاڑ کو پوج رہے ہیں توجہ دینا پتھر کو پوج رہے کوئی چاند کو کوئی سورج کو خود ہاتھوں سے بنایا بت اور نام رکھا خدا خدا وہ ہے جس نے سب کو بنایا خدا وہ نہیں جس کو سب نے بنایا وہ ازلی ہے ابدی ہے اور ساری دنیا میں کہیں کہیں پر
معلوم نہیں کس کس کی عبادت ہو رہی ہے، لیکن یہ حضور کا صدقہ جو مدینے سے ہوتا ہوا ہمارے شہر میں آیا، اور آج ہماری نسلیں بھی پڑھ لیں گے کیا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ بڑی بڑی شان ہے، بڑی شان ہے بی بی مریم، بی بی مریم اللہ نے کہا یہ میری نشانی ہے، نشانی ہے، کتنی بڑی شان ہے، بڑی شان ہے، بڑی شان ہے اماں مریم کی شان دیکھو، یہ میری مریم میری نشانی ہے رب نے کہا، اور حضرت آدم علیہ السلام بغیر ماں باپ کے وہ سب کے باپ، کتنی بڑی شان ہے، لیکن بڑی بڑی شانوں والے سب دیکھ رہے ہیں، اور بڑی بڑی شان والے حضور کو دیکھ رہے ہیں، توجہ فکواری پاک مریم ونفقت فیہا قادم ہے عجب نشان آزم مگر آمنا کا جایا عجب نشان آزم مگر آمنا کا جایا وہی سب سے افضل آیا وہی سب سے افضل آیا قربان اللہ قربان اللہ قربان اللہ کیا کہا کیا کہا سدرا والے دار العلوم والے نہیں علوم والے نہیں نہ کوئی زمین والا زمین والا زمین والا کہنے والا آسمانوں والا آسمانوں والا اور جس کو کہا جا رہا ہے وہ عرش والا عرش والا عرش والا یہی بولے سدرا والا چمنے جہاں کے تارے آئی اللہ آئی اللہ آئی اللہ آئی اللہ یہی بولے سدرا والا چمنے جہاں کے تارے سبھی میں نے چھان ڈالے پایا
हर मेरे दिल को ढूंढो, अरे ए खुदा के बंदे हर मेरे दिल को ढूंढो। मेरे पास था अभी तो अभी क्या हुआ हुआया, न कोई गया न आया, न कोई गया न हमें है रजा तेरे दिल पता चला बा मुश्किल। हमें है रजा तेरे दिल पता चला बा मुश्किल। तेरे रोज के मुकाबिल हमें नजर तो आया, ना पूछ कैसा पाया, ना पूछ कैसा पाया। ये कलमे की मिठास देखेंगे कितनी है मिठास। सारे शहद निचोड़ दो उतनी मिठास नहीं आएगी जितनी मिठास अल्लाह ने कलमे में रखी। तवज्जो, कितना मजा आया होगा उन कानों को उन आँखों को जिसने पहली बार हुजूर से सुना होगा। नजर सल्तनत पर है लेकिन अल्लाह जाने हुसैन की नजर कहां थी। क्यों पिया इब्ने हैदर ने जामे फना खाल खिंचवाई तबरेज ने, क्यों भला तार पर चढ़ के मंसूर ने क्या कहा, मंसूर ने ये कहा खालिक कुल है तू इसमें क्या गुफ्तगू, खालिक कुल है तू इसमें क्या गुफ्तगू, सारे आलम को है तेरी जुस्तगू, तेरी जलवागरी है आया चार सू, तेरी जलवागरी है आया चार सू, Allah, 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 Allah
آواز آنی چاہیے آپ کی. لا الہ الا اللہ عرش پر مصطفیٰ پہنچے معراج میں عرش پر مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا سب ملائک نے آقا سے جھک کر کہا ساری مخلوق میں سامنے والے سب مل کر ایک آواز ہو کر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ